بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، آج کی ویڈیو کا موضوع ہے شازیہ نام کا مطلب، لکی نمبر، لکی دن، لکی رنگ، لکی پتھر اور دیگر دلچسپ معلومات ہیں۔ مزید ویڈیو دیکھنے سے پہلے اس ویڈیو کو لائک کریں، امل انفو ٹی وی کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر ضرور کلک کریں۔ نام شازیہ، معنی نرالی نایاب، جنس لڑکی، زبان عربی، لکی نمبر 8، مذہب مسلم، نام لکی، دن جمعہ ہفتہ، لکی رنگ نیلا بنفشی کالا، لکی پتھر نیلم، لکی دھاتے لوہا۔ شازیہ نام کی تفصیل۔ شازیہ نام کا شمار لڑکیوں کے ناموں میں ہوتا ہے۔ شازیہ نام کے افراد کے لیے خوش قسمت نمبر 8 مانا جاتا ہے۔ شازیہ نام کا مطلب نرالی نایاب ہے، جبکہ خوش قسمت دنوں میں جمعہ ہفتہ شامل ہیں۔ خوش قسمتی والی دھاتوں میں ہندسوں کے حساب سے لوہا شامل ہیں۔ شازیہ نام کے افراد کے لیے موافق رنگوں میں نیلا، بنفشی، کالا شامل ہیں۔ شازیہ نام کے افراد کے لیے موافق پتھروں میں نیلم شامل ہیں۔ دوستو، اپنے نام کا مطلب جاننے کے لیے کمنٹ کریں۔ دوستو، امل انفو ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا ضرور اظہار کریں۔ شکریہ۔